assalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah wa ala alika wa sahabika ya sayyidi ya habibullah as-salatu was-salamu alayka ya sayyidi ya rasulullah wa ala alika wa sahabika ya jaddal hasan wal husain hamdu sana allah wahdahu la sharik waste jo sab jahanan da khaliq malik aur razik hai بے حد و بے حساب درود و سلام امام الانبیاء تاجدار ختم نبوت رسالت معاب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ بے کس پناچ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے وسیلہ جلیلہ نال جمیع انبیاء کرام جمیع اصحاب رسول ازواج رسول اولاد رسول اجداد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا دی ہر نسبت تے بے حد درود و سلام نہایت واجب الاحترام زی وقار عالی مرتبت قابل صد احترام جید علماء کرام مہمانان زی وقار برادران اسلام بالخصوص جناب پیر طریقت برادر مکرم حضرت صاحبزادہ علامہ مولانا پیر محمد رضا مدنی صاحب نہایت واجب الاحترام فاضل نبیل حضرت علامہ مولانا قاری محمد اجمل چشتی صاحب اور جناب عالم جلیل حضرت علامہ حضرت علامہ مولانا سرفراز احمد صاحب جناب حافظ محمد شعیب صاحب و دیگر سامعین و حاضرین میں تو قبل تسا نعتاں بھی سنیا ماشاءاللہ مختصر مگر جامع بیان تاجدار صداقت دی بارگاہ وچ بھی خراج عقیدت اور اہمیت عقیدہ ختم نبوت دے حوالے نال مختصر مگر جامع بیان تسا مولانا نے سماعت فرمایا وقت کیونکہ کافی ہو چکا ہے میں بلا تمہید قرآن کریم دے ترجمہ تو جڑی میں آیا کریمہ تلاوت کی تھی اپنی گفتگو دا آغاز کرنا اس دعا دے نال کہ اللہ پاک حق بیانی دی توفیق عطا فرمائے اور سانو ساریاں نوں اودے تے عمل اور استقامت دی توفیق عطا فرمائے آمین سم آمین جڑے چند الفاظ میں تلاوت کیتے نے اللہ پاک نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین لیکن اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں حضرات زی وقار اللہ رب العزت نے سب تو پہلا فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں کیونکہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکاح ہویا آپ نے ڈائیورس کیتا سپریشن ہو گئی علیحدگی ہو گئی زوجین میاں بیوی میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح فرمایا حضرت زید میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے گھر رہندے سن جنوں اسی کہنے ہیں لے پالک جویں گھر چ بچہ رکھا ہوئے تاکہ جی میرا پتر ہے وہ حقیقی نہیں ہوندا لے کے پالیا ہوتا ہے تو حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ نے اتھے رہن دے سن میرے نبی دے غلام سن آپ نے نکاح کیتا نہ اللہ پاک منظور نہ ہویا آپ نے جدوں طلاق دیتی تے انہاں دی جنہ جڑی زوجہ انہاں نے طلاق دیتی میرے نبی نے انہاں نال نکاح فرمایا حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ نے جدوں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نکاح فرمایا تے مکے دے جڑے کافر تے مشرک وہ شروع تو ہی کوئی تلاش کرتے سن کہ نعوذ باللہ کوئی ایسا موقع ملے کوئی ایسا پوائنٹ ملے کسی پروپیگنڈا کریے کیونکہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی نہ ذات وچ کوئی عیب نظر آیا نہ میرے نبی دے پیغام وچ کوئی عیب سی نہ میرے نبی دی ذات وچ کوئی عیب سی نہ میری دے نسب نبی دے نسب وچ کوئی عیب سی نہ نبی دے حسب وچ کوئی عیب سی نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے کسے حوالے نال انہاں نوں کوئی عیب نہ ہے سی تے نہ نظر آیا مگر جدوں انہاں نے نکاح نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت زینب نال نکاح کیتا انہاں نے آکھیا چلو موقع مل گیا پروپیگنڈا کرن دا شور کرن دا رولا پان دا کیونکہ وجہ ہووے نہ ہووے جڑا مخالف ہووے جڑے حاسدین انہاں نوں کوئی تو موقع چاہیدا ہے ہور تے ملیا نہ آخر انہاں نے شور شروع کر دیتا انہاں آکھا جی ویکھو انہیں اپنے نعوذ باللہ بیٹے دی جڑی متعلقہ سی او دے نال نکاح کر لیا
ਕਿਉਂਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੈਦ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਲੈ ਪਾਲਕ ਸਨ, ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨੌਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਛੱਡੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨਿਕਾਹ ਕਰ ਲਿਆ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਰੌਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਮੇਰੇ ਰੱਬੇ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਨੇ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ 'ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਨਬੀ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਜਵਾਬ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਦਿੱਤਾ। ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਮੂਸ, ਨਬੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ, ਨਬੀ ਦੇ ਵਕਾਰ, ਨਬੀ ਦੀ ਇਸਮਤ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੋ ਅਸਲਾਮ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕੀਤੀ ਉਹ ਰੱਬੇ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਨੇ ਖੁਦ ਫਰਮਾਈ। ਜਦੋਂ ਆਪ ਨੇ ਨਿਕਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੌਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਕਰੀਮ ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਖਬਰਦਾਰ, ਮਾ ਕਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਬਾ ਅਹਦਿ ਮਿਨ ਰਿਜਾਲਿਕੁਮ, ਫਰਮਾਇਆ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੋ ਅਸਲਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਮਰਦਾਂ 'ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਾਪ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਬੀਵੀ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਕਰ ਲਿਆ, ਮੁਤਲਕਾ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਕਰ ਲਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਹੋ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਐਸਾ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਆਕਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੋ ਅਸਲਾਮ ਨੇ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ, ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੋ ਅਸਲਾਮ ਦੇ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਇਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਰੱਬੇ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਨੇ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਫਰਮਾਈ, ਫਰਮਾਇਆ ਖਬਰਦਾਰ ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਪੁੱਤਰ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ, ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਬੀਵੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਤਲਾਕ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਿਕਾਹ ਕੀਤਾ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤਾਂ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਮਸਲੇ ਦੀ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਘਰ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਹਕੀਕੀ ਬੇਟਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਉਲਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਈ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਕੋਲੋਂ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਆਪਣੀ ਖਾਨਦਾਨ 'ਚੋਂ ਜਾਂ ਕਿਤੋਂ ਪੁੱਤਰ ਲਿਆ ਘਰ ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਸ਼ਨਾਖਤੀ ਕਾਰਡ 'ਤੇ ਵੀ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖਾ ਛੱਡਦੇ ਨੇ। ਜੇ ਇਹਦੀ ਵਲਦੀਅਤ ਹੋਵੇ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਜਿਹੜਾ ਹਕੀਕੀ ਬਾਪ ਹੈ ਨਾਂ ਉਹਦਾ ਹੀ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਲੈ ਪਾਲਕ ਦੇ ਹਕੂਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਹਕੀਕੀ ਬੇਟੇ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ। ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਕਦੀ ਵੀ ਉਂਝ ਰੱਖੋ ਬੇਟਾ ਬਣਾਓ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਮਗਰ ਉਹਦਾ ਹਕੀਕੀ ਵਾਰਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਹਕੀਕੀ ਵਾਰਸ ਉਹ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਹਕੀਕੀ ਬੇਟਾ ਹੋ। ਤੋ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਆਕਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਖਬਰਦਾਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਇਹ ਤਸੱਵੁਰ ਨਾ ਕਰੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ, ਨਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮਰਦਾਂ 'ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬਾਪ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤੁਹਾਡੇ ਮਰਦਾਂ 'ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬਾਪ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਵਕਾਰ, ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਮਨਨ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂਗਾ, ਰੱਬ ਨੇ ਇੱਥੇ ਅਬੂਵਤ ਦੀ ਨਫੀ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬਾਪ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਫਰਮਾਇਆ ਮਿਨ ਰਿਜਾਲਿਕੁਮ। ਗੱਲ ਸਮਝੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਨਬੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਾਪ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਬਾਪ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਤਾਹਿਰ ਦੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਕਾਸਮ ਦੇ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਬਾਪ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਈਦਾ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ, ਸਈਦਾ ਰੁਕਈਆ ਦੇ, ਸਈਦਾ ਉਮੇ ਕਲਸੂਮ ਦੇ, ਸਈਦਾ ਫਾਤਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਸਲਾਮੁੱਲਾਹ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਬਾਪ ਨੇ। ਮਗਰ ਇੱਥੇ ਰੱਬ ਨੇ ਅਬੂਵਤ ਦੀ ਨਫੀ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ। ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਬਾਜ਼ ਉਲਮਾ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਰਿਜਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਵਾਨ ਮਰਦ 'ਤੇ ਇਤਲਾਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਨਫੀ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਤੁਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਬਚਪਨ 'ਚ ਮਿਸਾਲ ਕਰ ਗਿਆ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਕੋਈ ਜਵਾਨ ਹੋਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਅਲ ਰਿਜਾਲ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਜਵਾਨ ਬੰਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਦੂਸਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕੁਲਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਫੀ ਅਬੂਵਤ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਨਫੀ ਰਿਜਾਲ ਦੀ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਤੁਮ ਮਰਦੋਂ ਮੇ ਸੇ ਕਿਸੀ ਕੇ ਬਾਪ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਨਬੀ ਬਾਪ ਤੋਂ ਹੈ ਨਾ। ਬਾਪ ਅਬੂਵਤ ਕੀ ਨਫੀ ਨਹੀਂ, ਨਬੀ ਬਾਪ ਹੈ, ਮਗਰ ਤੁਮ ਮਰਦੋਂ ਮੇ ਸੇ ਕਿਸੀ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਜਿਨਕੇ ਨਬੀ ਬਾਪ ਹੈ ਵੋ ਤੁਮ ਜੈਸੇ ਨਹੀਂ। ਨਬੀ ਬਾਪ ਤੋਂ ਹੈ, ਜਿਨਕੇ ਨਬੀ ਬਾਪ ਹੈ ਵੋ ਤੁਮ ਜੈਸੇ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਤੁਮ ਜੋ ਹੋ ਉਨ ਤੁਮ ਮੇ ਸੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕਿਸੀ ਕੇ ਬਾਪ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤੋ ਪਤਾ ਇਹ ਚਲਾ ਜਿਨਕੇ ਨਬੀ ਬਾਪ ਹੈ ਵੋ ਆਮ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਵੋ ਖਾਸ ਹੈ, ਵੋ ਲੋਕ ਹੈ। ਇੱਥੋਂ ਬਾਅਦ ਆਖਣਗੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਕੋਈ ਹੈ ਵੀ ਵੇਖੋ ਕਿ ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਉਮਤ ਨਹੀਂ, ਭਾਵੇਂ ਔਲਾਦ ਮੁਸਤਫਾ ਹੋਵੇ, ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਨਬੀ ਦੀ ਉਮਤ ਨਹੀਂ, ਯਕੀਨਨ ਉਮਤ ਮੁਸਤਫਾ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਹਰ ਕਿਸ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ। ਮਗਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਫਰਕ ਇਹ ਵੇ, ਇੱਕ ਭੱਠੇ 'ਚੋਂ ਮਿੱਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਾਂਚਾ ਬਣਦਾ ਉਹ ਹੀ ਭੱਠੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਹੀ ਅੱਗ ਸੜਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਹੀ ਜਦੋਂ ਇੱਟ ਬਣ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ, ਇਕੱਠੀ ਟਰਾਲੀ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਰੇੜੇ 'ਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਸੁਟੀਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਇੱਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੱਕ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਮਿਰਾਬ 'ਤੇ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਬਾਥਰੂਮ 'ਤੇ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਮਿੱਟੀ ਵੀ ਉਹ, ਭੱਠਾ ਵੀ ਉਹ, ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਆਈ ਉਹ ਰੇੜੀ ਵੀ ਉਹ, ਮਗਰ ਕਿਆ ਬਾਥਰੂਮ 'ਚ ਲੱਗੀ ਹੋਈ, ਟੋਇਲਟ 'ਚ ਲੱਗੀ ਇੱਟ ਅਤੇ ਮਿਰਾਬ ਵਾਲੀ ਇੱਟ ਬਰਾਬਰ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਸੋ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਜਿਨ ਕੀ ਨਿਸਬਤ ਰਸੂਲ 'ਚ ਹੋ ਜਾਏ, ਜਿਸ ਕੀ ਤਾਲੁਕ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਸੇ ਹੋ ਜਾਏ, ਚਾਹੇ ਵੋ ਅਜ਼ਵਾਜ ਹੋ, ਚਾਹੇ ਵੋ ਅਸਹਾਬ ਹੋ, ਚਾਹੇ ਵੋ ਔਲਾਦ ਹੋ, ਹੱਤਾ ਕਿ ਜਿਸ ਸ਼ਹਿਰ ਸੇ ਨਿਸਬਤ ਹੋ ਜਾਏ, ਵੋ ਸ਼ਹਿਰ ਵੀ ਆਮ ਸ਼ਹਿਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿਤਾ,
وہ گھر عام گھر نہیں رہتا، وہ ازواج عام ازواج نہیں رہتی، وہ اصحاب عام اصحاب نہیں رہتے، ارے وہ اولاد عام اولاد نہیں رہتی جو میرے مصطفیٰ کی اولاد بن جائے۔ یہ میرے نبی کی نسبت کا کمال ہے، جس کا تعلق نبی، اے تے نبی دی ازواج اولاد اصحاب نے نا، اہل سنت دا تعقید ہے جتھے نبی قدم رکھ دے وہ مٹی بھی عام نہیں رہی، وہ مٹی جتھے میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام موجود نے وہ مٹی بھی رب دے عرش تو والا ہے جتھے میرا نبی اج بھی موجود ہے، عرش اعظم تو بھی مٹی والا۔ اور صرف میں نہیں کہندا، تمام ائمہ جڑے نے اس گل تے اتفاق ہے کہ جس جگہ تے میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرمانے وہ گنبد خضرا دے اندر جتھے میرا نبی لیٹیا ہویا ہے، تین چار نسبتا نال اس مٹی دا تعلق میرے مصطفیٰ نال ہے، وہ مٹی جڑی رب دے عرش تو بھی آلا ہے۔ جی مٹی آلہ ہو سکتی ہے تو جڑا خون رسول ہوگی، جڑا اولاد رسول ہوگی، اسی تو انہاں راواں تے تھاواں عرب شری فتو صد کہ جائے سبحان اللہ، بھی ادھر ہی آدھی ہے ادھر نہیں پی آتی، آخو ذرا سبحان اللہ، ماشاء اللہ، کسی نے کوئی ہارٹ اٹیک تو نہیں نہ ہوا، چلو بلکہ ہوں بھی ہوا تو رب کے ذکر ٹھہر جائے گا، اگے بھی تسا ماشاء اللہ بچے بٹھائے نے پتر تو نیند آئی ہے یہ ہمت ہے۔ بہرحال عرب شریف تو صد کے چاہیے، عرب شریف تو صد کے چاہیے، وہ جتھے بکریاں یار چرا آیا، وہ قدم قدم تے میں بوسے دیوا، جتھے تلیاں یار ملا آیا، بھی مقام اپنا ہے وہ تھاواں بھی بڑیاں آلہ نے، جس مٹی دی نسبت میرے نبی نال ہو جاوے وہ گنبد خضرا دے اندر جتھے میرا نبی آرام فرمائے وہ مٹی رب دے عرش نالوں بھی آلہ ہے، کیونکہ جس چیز دی نسبت میرے نبی نال ہوے وہ چیز ساری کائنات چ اپنی جنس وچوں اعلی ہو جاندی ہے۔ میرے رب ذوالجلال نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم، اے نہیں آکھیا میرا نبی تے کسے دا باپ ہی نہیں، میرے نبی تے باپ نے حضرت طاہر دے، حضرت ابراہیم دے، حضرت قاسم دے، اگرچہ او رجال جوان نہیں ہوئے مگر باپ تے جے ربوبت دی نفی نہیں، پھر دی میرا نبی تے علیہ الصلوۃ والسلام آپ سیدہ ام کلثوم دے ماں بالت نے، میرے نبی حضرت سیدہ زینب، میرے نبی حضرت سیدہ رقیہ، میرے نبی باپ نے سیدہ زہرا سلام اللہ دے، میرے نبی تے باپ ہے، نفی ابوت نہیں بلکہ نفی رجال دی کہ میرے نبی تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، اور جن کے نبی باپ ہیں وہ شہزادیاں بھی کائنات کی بیٹیوں سے اعلیٰ، وہ بیٹے بھی کائنات کے لوگوں کے بیٹوں سے اعلیٰ۔ تو عرض کرنا پیا صحابی نے زیوکار فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسے تواڈے جو کسے مرد دے باپ نہیں ہے، لہذا کوئی خبردار کوئی میرے نبی، حتیٰ کہ قرآن کریم کی ہے زوجناہ، فرمایا یہ نہ سمجھو کہ نکاح نبی نے آپ کیتا ہے، رب نے کروایا ہے، یہ بھی نہ سمجھو، الزام یہ بھی نہ دے سکے کہ جی نبی نے اپنی پسند سے فرمایا، نہیں نبی تو انہاں چر بول دے نہیں جنہاں چر خدا دا پیغام دی آئی، فرمایا یہ جڑا نکاح ہے یہ بھی رب دے حکم نال ہویا۔ تو حاضرین عزیز وقار، لہذا میرے نبی دی اس عظمت عزت اور عصمت دی حفاظت کرنے والا میرا رب ہے۔ جدو مشرکانوں کو موقع نہ ملیا انہوں نے کہا کوئی تے گل کرنی ہے نا،
مگر انہوں نے پتا نہیں سی چند تے تھکی ہے تے منہ تھک دے منہ تے ہوندی ہے او نبی تے گل کرن والے ذرا اپنے دھیان تے کر میرا نبی تے ہوے خلقتا مبرم من کل عیب اللہ نے ہر عیب تو پیدا فرمایا تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری حیران ہوں میرے شاہ نے کیا کیا کہوں تجھے بلکہ اللہ حضرت امام اہل سنت آپ فرماتے ہیں میرا نبی آپ فرمانے وہ کمال حسین نے حضور ہے یا سید یا رسول اللہ وہ کمال حسین نے حضور ہے کہ گمان نہ جہاں نہیں وہ کمال حسین نے حضور حضور کہ گمان نہ جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دعا نہیں وہ کمال حسین حضور مل کے میرے نال آکھو وہ کمال کمال حسین وہ کمال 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 حسین حضور ہے کہ گمان نہ جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دعا سامینے جی وقار عرض کرنا پہ رب عزل جلال نے فرمایا میرا نبی تو اڈے مردہ وچوں کسے دا باپ نہیں مگر یاد رکھیا جے ولیکن رسول اللہ و خاتم النبی تن تو اڈے جو کسے دے باپ نہیں مگر لیکن اللہ دے رسول نہیں لیکن اللہ دے تے صرف رسول ہی نہیں خاتم النبیین آخری رسول نبیاں چو سب تو آخر ان اے ذرا سوچو کہ اے ذرا سوچو کہ نبی دن ابوت تے نبوت تے آخری ہو اندر آپس تعلق کی کہ نفی تو ہو رہی ہے ابوت کہ تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں لیکن اللہ کے رسول آخری نبی ہیں وجہ گالتے ہوں دیئے پہی ابوت دی تے رب فرم مثال دے کے اندر نبی تو اڑ جو کسے دے باپ نہیں لیکن اللہ دے رسول نے تے خاتم النبیین نے اے دا تعلق کی آپس وچ یاد رکھنا پہلے عموماً یہ ہوتا تھا کہ ہر نبی کا بیٹا نبی ہوتا تھا ہر نبی کا بیٹا نبی ہوتا تھا عیسیٰ علیہ السلام نبی بنے یوسف علیہ السلام نبی بنے اس طرح دیگر مثالیں اسماعیل علیہ السلام نبی بنے اسحاق علیہ السلام نبی بنے تو بنی اسرائیل میں بالخصوص نبی کا بیٹا نبی ہوتا تھا تو رب نے فرمایا یاد رکھنا یہ تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں جن کے یہ باپ ہیں وہ تم جیسے نہیں لیکن اللہ کے رسول ہیں اور آخری نبی ہیں مطلب یہ کہ اگر نبی کے بعد کسی نے نبی آنا ہوتا نا تو وہ بیٹا جوان ہوتا کیونکہ نبیوں کے بیٹے نبی ہوتے ہیں یہ فضیلت اللہ نے انبیاء کو عطا فرمایا میرا نبی ہر نسبت ہر پہلو ہر جہت ہر سمت سے میرا نبی سب نبیوں سے اعلیٰ ہے نبیوں سے افضل ہے نبیوں سے بہترین ہے تو جب نبیوں کے بیٹے نبی ہوتے اور میرے نبی کا بیٹا ہوتا جوان
اور وہ نبی نہ بنتا تو فضیلت دوسرے انبیاء کو جاتی. تو رب ذوالجلال نے فرمایا یاد رکھنا سب نبیوں کے عموماً نبیوں کے بیٹے نبی ٹھہرے, میرے نبی کا بیٹا جوان نہیں ہوا. اگر نبی کا بیٹا جوان ہوتا اور اس کے سر پہ نبوت کو تاج نہ ہوتا تو دیگر انبیاء اس فضیلت سے بڑھ جاتے. فرمایا یاد رکھنا نبی کے بیٹوں کا دنیا سے جانے کی ایک حکمت جو ہمیں سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ نبی کے سر پہ تاج ختم نبوت سجنا تھا. اور یاد رکھنا بیٹا جوان ہوتا نبی نہ ہوتا تو فضیلت کو خطرہ تھا. فرمایا بیٹا جوان ہوگا نہیں تاکہ نبی کی ختم نبوت پہ حرف نہ آ سکے. میرے نبی کو اللہ نے وہ فضیلت عطا فرمایا. یہ تھا کہ میرے نبی کا کوئی بیٹا اگر جوان ہو جاتا لوگ اندر ویکھے فلان دا نبی دا پتر تے نبی بنیا تے انہاں دا پتر. رب نے آکھیا کملی والا تیرا پتر جوان ہی نہیں ہونا. یہ بھی نبی دی حفاظت واسطے کیونکہ یہ فضیلت بھی اللہ نے اپنے نبی کو دینی تھی کیونکہ میرا نبی سارے نبیوں سے افضل. تو سامعین عزیز کا عرض کرنا پیا میرا فرمایا لیکن اللہ دے رسول اور خاتم النبیین نے سب تو آخری نبی نے اس تو بعد کوئی نبی نہیں آوے گا اللہ دے آخری نبی بن کے نبیاں دے سردار بن کے. میرا نبی آ گیا کرنو بدلی رسولوں کی ہوتی رہی, کرنو بدلی رسولوں کی ہوتی رہی, چاند بدلی سے نکلا ہمارا نبی. مل کے کہو چاند بدلی سے نکلا ہمارا نبی, چاند بدلی سے نکلا ہمارا نبی. اور کتنے تارے کھلے کھل کر چھپ گئے, کتنے تارے کھلے کھل کر چھپ گئے, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا. مل کے کہو پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا. کئی بندے خاموش ہیں میرے نبی دی عزت میرے نبی دی ختم نبوت دی جڑا ہے بیان ہو رہی ہے. کوئی بندہ خاموش ہے مل کے کہے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. کتنے تارے کھلے کھل کر چھپ گئے, کتنے تارے کھلے کھل کر چھپ گئے, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا. نبی آئے چلے گئے, آدم آئے تھے چلے گئے, عیسیٰ علیہ السلام آئے تھے چلے گئے, موسیٰ علیہ السلام آئے تھے چلے گئے, یوسف علیہ السلام آئے تھے چلے گئے, یعقوب آئے تھے چلے گئے, داؤد آئے چلے گئے, زکریا آئے چلے گئے, جتنے انبیاء علیہم السلام آئے نے سارے چلے گئے نے, مگر میرا نبی آیا ہے پہلا تو رحمت آئی تے چلی گئی, زبور آئی حکم منسوخ ہویا, انجیل آئی ہے تے چلی گئی ہے. میرا نبی آیا قرآن لے کے آیا, نہ قرآن جان آیا نہ نبی جان آیا, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. ہمارا نبی ہمارا نبی, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا. سامعین ذی وقار ایسا نبی آیا جیڑا جان آیا ہی نہیں.
کئی بندے دیکھو نا, حضرت قبلہ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمت اللہ تعالی علیہ حکیم الامت, بندہ مسئلہ پوچھنا آ گیا, بابا جی حضور سانو اے دسو کہ آ جڑا تسی نبی دا میلاد مناندے ہو نبی پاک دے زمانے چ نہیں سی. آپ مسکرا کے فرماندے نے پھر پوچھ, کہندا بابا جی جناب مولانا حضرت صاحب مفتی صاحب آ جڑا تسی نبی دا میلاد مناندے ہو نبی پاک دے زمانے چ نہیں سی. فرماندے نے پھر پوچھ, کہندا جناب تانوں سمجھ نہیں ہوندی. فرماندے مینوں تے ہوندی ہے, تینوں نہیں پی ہوندی, تینوں نہیں ہوندی. کہندا حضور میں پوچھنا وا مسئلہ اے وے جڑا تسی میلاد مناندے ہو نبی دے زمانے چ نہیں سی. مسکرا کے فرماندے نے اے تیرے پیو دا زمانہ ہے. رب آپ آکھیا محبوبہ زمانے سارے تیرے, اوے دوجے نبیاں دے زمانے مکے نے, میرے نبی دا زمانہ مکے ہی نہیں. رب رب العالمین ہے, میرا نبی رحمت للعالمین ہے, وہ ہر عالم دا رب ہے, ہر عالم دی رحمت ہے. پہلا زمانے دی حد تے لانا جی کتھوں شروع ہویا, ارے آدم کے زمانے کی حد تھی, شیس علیہ السلام کے زمانے کی حد تھی, حضرت موسیٰ جتنے انبیاء وہ زمان و مکان کی قید میں آئے. میرا نبی وہ ہے جو زمان و مکان کی قید سے اللہ نے آزاد کیا. پہلے خاص امت خاص جگہ واسطے, کوئی بندہ دس سے صحیح نبی ایس ہاں واسطے آیا تھا, اس واسطے نہیں آیا. انی رسول اللہ علیکم جمیع عرشاں فرشاں سے, میرا نبی کائنات دے ذرے ذرے واسطے ہر مخلوق واسطے میرا نبی نبی بن کے آیا. تے پہلے نبیاں دے زمانے ختم نہیں, تو حد تے لا نبی دا زمانہ کتھوں شروع ہے تے کتھوں مکنا ہے. جے تو آکھے کہ نبی دا زمانہ جڑا جی 571 عیسوی چ 12 ربیع الاول یا 9 ربیع الاول, چلو تاریخ تیری مرضی دی. کئی بندے میلاد نہ منان پوچھو نا تاریخ دا رولا پا لیندے, او جویں پیڑا رشتہ دار ہو نا, جویں ویاہ رکھو نا تو اول تے انج ناراض ہو جاندا تے بعد چ جناب او تو آیا نہیں, کہندے مینوں یاد نہیں رہیا. یہ پیڑے رشتہ دار دی ہمیشہ ہی پریشانی رہی دی ہے. یہ بھی ایسا پیڑا ساڈا رشتہ دار ہے, انہوں آکھو 12 نو میلاد ہے, نہیں 9 نو ہویا, تینوں آپ پائی اِسی 9 نو مان لینا, تنا سی اِسی تاریخ چھڈ دینا, تیرے نال ہی سی جہی تنا سی وہ مان لینا, تنا والے پاسے آ جا. تو عرض کرنا پیا صاحب جی نے جی وقت, ہر نبی زمان و مکان کی قید میں تھا. کوئی بندہ دسے میرے نبی دا نہیں جی 571 عیسوی نبی پیدا ہوئے نے 9 ربیع الاول یا 12 ربیع الاول, میں کہ یہ تو ولادت ہے نا, یہ تو نبی کی تولید ہے, تخلیق تے نہیں, یہ تو نبی کی تولید ہے, ولادت ہے, تخلیق نہیں. تخلیق کی ہے یا جابر ان اللہ تعالی خالق قبل الاشیاء, قبل الاشیاء نورا نبی کا من نور ہی, ہر شے تو پہلا رب نے نبی نو تخلیق فرمایا, زمانہ تے نبی دا اودوں دے شروع ہو گیا. نہیں شاہ جی وہ کیونکہ تے بالقوہ تے بالفعل نبوت دا رولا پی جاندا, او دا بھی یاد رکھنا. قرآن آندا پیا وایزا خذ اللہ میثاق النبیین لما آتاکم من کتاب و حکمہ ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن بہ ولا تنصرن. ارے رب نے نبیوں کو بلا کے اپنے نبی کی نبوت کا وعدہ لیا, بتاؤ یہ نبی بالفعل تھا کہ بالقوت تھا؟ یہ کیا تھا؟ یاد رکھنا میرے نبی کی نبوت کا آغاز تخلیق مصطفیٰ سے, وہ تخلیق جو قبل الاشیاء, خالقہ قبل الاشیاء, تے تولید ہوئی 571 عیسوی, تے اگوں وصال میں تیری مان لا 63 سال وصال ہویا, اج مینوں لکھ کے دے دے بعد از وصال نبی دا زمانہ مک گیا. میں سوال تجھ سے پوچھتا ہوں کہ مجھے نبی کا زمانے کی حد بتاؤ. پہلا تو چلو رولا پا لیا نا ساڈی من خالقہ قبل الاشیاء, اینا تے من نا چلو چھڈ دے نبی دے وصال تو بعد دی گل کر, مولوی جی اج لکھ دیو کہ اج نبی دا زمانہ نہیں, تے جے زمانہ اج بھی نبی دا تے پھر شرم کر لے.
ارے آدم نبی تھے، نوح نبی تھے، شیس نبی تھے، ابراہیم نبی تھے، موسیٰ نبی تھے، داؤد نبی تھے، زکریہ نبی تھے، یونس نبی تھے، تمام انبیاء علیہ السلام سارے نبی تھے، مگر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، اور محمد تھے نہیں، محمد ہیں، آج بھی ہیں، کل بھی ہوں گے، روزے قیامت بھی سونا نبی ہوئے، کیونکہ میرا نبی ستاروں سے کہہ دو، ستاروں سے کہہ دو اب کوچ کریں مہتاب منور آیا ہے، ستاروں سے کہہ دو، ستاروں سے کہہ دو اب کوچ کریں مہتاب منور آیا ہے، پیغمبر تو سب آ ہی گئے اب سب کا پیغمبر آیا، اب سب کا پیغمبر آیا، پہلے نبی سب دے پیغمبر نہیں سن، سر ایمان لانا ضروری ہے کہ وہ نبی تھے فلاں قوم کے لیے، ان کی نبوت کو ماننا ضروری ہے، مگر اے انہوں دی شریعت تا ماننا ضروری نہیں سن، اب میرا نبی آیا قیامت تک شریعت مصطفیٰ دی، حکم بھی مصطفیٰ دا، نبوت بھی مصطفیٰ دی، رسالت بھی مصطفیٰ دا، قرآن بھی میرے نبی دا، کوئی نواں پیغام، کوئی نوی کتاب، کوئی نواں نبی نہیں، دیکھو نا نالے میں ایک اور گل کر جانا، جدو میں آیا حضرت علامہ مولانا سرفراز صاحب بیان فرماندے سن پہ ان جی گل انہاں دی مہربانی چھڈ دیتا نے، ورنہ میں چپ کر کے بہ رہنا، اے عالم دین سن نا جنہاں چھڈ دیتا، نعت خواندا اودے پے تھوڑا لہو کڈ دیو پیر کٹ کٹ کے، او نہیں جے چھڈدا انج پے انہوں نوندرا مارو چھریاں مارو، کہندا آخر ہن ماں دی شان رہ گئی، صحیح گل ہے، بندہ ختم دے صادق ہی لوے، کئی تے ستے بغیر ہی آ جاندے، ادھروں ویکھو جی میں بھی آیا حاضری میری لوا لا، انہوں آکو حاضری لوانی ہے دعا منگا دا نہیں، حاضری ایتھے ہی لگنی، ایسی پھر حاضری لوا دے نے اگلے جڑے نے دفتر غیر حاضری لگ جاندی، حضور والد کریم رحمت اللہ علیہ تاجدار حافظ آباد، آپ امریکہ سن سے ایک بڑا مشہور نعت کا میں نام ہی لینا کراچی کا، وہ نعت پہ پڑے تھے، آپ نے بھی اگے جلسے سے جانا سی کسی اور جگہ نیو جرسی سٹی امریکہ پروگرام سی، تو انہیں پہلا جناب حمد پڑھی، پھر انہیں نعتاں پڑھیاں، پھر اس تو بعد کہنے لگا آپ نے ویکھیا تے آندا جناب ہن میں فرمائش آئی ہے میاں صاحب دا کلام پڑھنا، وہ بھی منٹ ہور لے گیا، آپ نے بار بار کڑی ویکھی تے پھر آندا جی تو چھڈن لگا، آپ نے چلو ہن چھڈ دے گا، چھڈن لگا پھر آندا جی ہن میں فرمائش ہے ماں دی شان پڑھنی، آپ کھڑے ہو کے نا اتوں پڑ گیا تو تھلے پہنا پہلے پیو دی سن لے، پھر ماں نہیں پڑھ لی، حقیقت بھی ہے یہ ماں دی بڑی شان ہے پر پیو نے ظلم کی کیتا ہے، کدی پیو دی بھی سنی دے وہ بولو تے صحیح، ساڈے دو سوانے ہوندے نے لے کمال ہو گئی 40,000 پیو دا لگا ہوندا لکھ بھی چھڑ دے ماں کی دعا سے، موٹر سائیکل پیو دے پیسے ہوندا تے دعا ماں دی لگ گئی، وہ پیو بھی پیو نو بھی من لو، حد ہو گئی ماں نو، پیو تے انج وی گھر چ ہوندا ہی نہیں، چلیا جی تیرے قدم چ ماں دے قدم ہی تیری جنت ہے نا، تے ماں نو پوچھ جنت کا دروازہ پیو ہی، پیو نو اسی تے سمجھدے کچھ نہیں، اللہ معاف فرمائے، ماں اور باپ دونوں کی عزت لازم ہے، تو صاحب مینے جی وقار عرض کرنا پیا، مولانا نے مہربانی فرمائی چھڑ دیتا، انجی گل ہن اس تو بعد ہے، قاری صاحب بیٹھے نے، قاری محمد اجمل صاحب ماشاء اللہ بڑے عالم دین نے، بڑے صحیح سچی گل تے وے با عمل بھی نے، عالم بھی نے، استاد بھی نے، یہ بیٹھے نے، ہن انہاں مرضی نال چھڈیا تے میں قبضہ کر لیا، انج ہی گل ہن میں چھڈا گا تے تقریر کرن گے، میں چھڈا ہی نہ اے کیویں کرن گے، پھر دو ہی طریقے نے،
ਜਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਛੱਡਿਆ, ਮੈਂ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਛੱਡਾਂ ਅਤੇ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਂ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਛੱਡਾਂ ਨਾ ਫਿਰ ਦੂਜਾ ਤਰੀਕਾ ਵੀ ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਖੋ ਲੈਣ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਬੰਦਾ ਵੇਖ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਲਾਇਆ, ਉਂਝ ਆਲਿਮ ਵੱਡੇ ਨੇ ਪਰ ਟਿੱਲ ਮੇਰੇ ਜਿੰਨਾ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਉਹ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾ ਲਿਆ ਬੰਦੇ ਦਾ, ਖੋ ਮੈਂ ਖੂਨ ਮੈਂ ਦਿੰਦਾ ਕੁੱਲ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਹੈ ਵੇ ਕਿ ਜੋਡੋ ਕਰਾਟੇ ਮੈਂ ਵੀ ਸਿੱਖੇ ਨੇ, ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਛੱਡਾਂ ਨਾ, ਖੋਣ ਮੈਂ ਦਿਆਂ ਨਾ, ਇਹ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਬਹਿਣਗੇ ਕਿਵੇਂ? ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਸਮਝ ਜਾਓ, ਆਦਮ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਸੇ ਮਿੰਬਰੇ ਨਬੂਵਤ ਕੋ ਛੋੜ ਕੇ ਜਾਤੇ ਰਹੇ, ਆਦਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਸੇ ਖੁਦਾ ਕਾ ਹੁਕਮ ਥਾ, ਆਪਣੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਕੀ ਤਰਫ ਆਏ ਔਰ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਸੇ ਮਿੰਬਰੇ ਨਬੂਵਤ ਕੋ ਛੋੜ ਕੇ ਜਾਤੇ ਰਹੇ। ਜਬ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਆਇਆ ਹੈ ਨਾ ਤੋ ਗਿਆ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮਿੰਬਰੇ ਨਬੂਵਤ ਖਾਲੀ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਨਹੋਨੇ ਛੋੜਾ ਮੈਂ ਬੈਠਾ, ਅਬ ਮੈਂ ਉੱਠੂੰਗਾ ਤੋ ਕੋਈ ਬੈਠੇਗਾ ਨਾ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਜਦੋਂ ਮਿੰਬਰੇ ਨਬੂਵਤ ਛੱਡ ਕੇ ਗਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਨਵਾਂ ਆ ਕਿਵੇਂ ਸਕਦਾ? ਦੂਜਾ ਇਹ ਵੇਖੋ ਲਵੇ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਡਿਊਟੀ ਲਾਈ ਹੈ ਜਬਰੀਲ ਦੀ, ਸਪੈਸ਼ਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਗਾਰਡ ਗਨਮੈਨ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ, ਹਿਫਾਜ਼ਤੀ ਦਸਤੇ ਦਾ ਸਿਪਾ ਸਲਾਰ, ਹੱਤਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਹੋਈ ਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਨਬੀ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਛੂ ਲਵਾਂ, ਰੱਬ ਨੇ ਮੈਂ ਜਬਰੀਲ ਟੁੱਟ ਜਾ ਠੁੱਡਾ ਮਾਰੇ, ਨਬੀ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦੇਣਾ, ਇਹ ਜਬਰੀਲ ਦੀ ਤਾਕਤ ਉਹਨੂੰ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੰਦੀ ਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਤਾਕਤ ਤੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਚੋਖੀ ਹੈ। ਨਬੀ ਮਿੰਬਰ, ਨਬੀ ਨੇ ਨਬੂਵਤ ਕੇ ਮਿੰਬਰ ਕੋ ਖੁਦ ਛੋੜਾ ਨਹੀਂ, ਰੱਬ ਛੀਨੇ ਕਿਸੀ ਕੋ ਦੇਤਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕਾਣਾ ਆ ਕਿਵੇਂ ਗਿਆ? ਗੱਲ ਸਮਝੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਜਦੋਂ ਮਿੰਬਰ ਨਾ ਰੱਖੀ ਗੁਲ ਕੇ ਜੋਸ਼ੇ ਹੁਸਨ ਨੇ ਗੁਲਸ਼ਨ ਮੇ ਜਾ ਬਾਕੀ ਚਟਕਤਾ ਫਿਰ ਕਹਾਂ ਗੁੰਚਾ ਕੋਈ ਬਾਵੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਰਾਹ ਕੱਢੀ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਉਹਨੇ ਹਕੀਕੀ ਨਬੀ ਦਾ ਤੇ ਮਿੰਬਰ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਜਿਵੇਂ ਗੱਡੀ 'ਚ ਸਟੱਪਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਕੁਛ ਸਟੱਪਣੀ ਬਣ ਜਾ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਉਹਨੇ ਹਕੀਕੀ ਨਬੀ ਤੇ ਨਬੂਵਤ ਹੀ ਮਿੰਬਰ ਹੀ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਉਮਤੀ ਬਣ ਕੇ ਆ ਗਿਆ। ਕੀ ਆਂਦਾ? ਮੈਂ ਉਮਤੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਵਲਾ ਕੇ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਹੀ ਵਖਾ, ਫਰਮਾ ਨਬੀ ਕਿਉਂਕਿ ਪੁੱਤਰ ਨਬੀ ਬਣਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਬੀ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਵਜੂਦ ਪਤਾ ਸੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਲਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਉਮਤੀ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰੇਗਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਖਬਰਦਾਰ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਉਮਤ ਮੇ ਸੇ ਕਿਸੀ ਨੇ ਨਬੀ ਆਨਾ ਹੋਤਾ ਤੋ ਮੇਰਾ ਉਮਰ ਹੋਤਾ, ਅਗਰ ਉਮਰ ਜੈਸੇ ਨਬੀ ਕੇ ਸਹਾਬੀ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੋ ਉਮਤ ਮੇ ਕੋਈ ਨਬੀ ਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸਾਰੇ ਮਹੱਲੇ ਨਬੂਵਤ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਨਬੂਵਤ ਮੁਕੰਮਲ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਨਾਲੇ ਪਹਿਲਾਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਕਿ ਨਬੂਵਤ ਕੀ ਸ਼ਾਨ ਮੇ ਸੇ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਬੇਐਬ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਨਬੀ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਐਬ ਹੋਵੇ ਉਹ ਨਬੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਐਬ ਨਹੀਂ। ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਦੱਸੋ, ਵੱਡੀ ਈਦ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੱਕਰਾ ਲਵੋ, ਕੱਦ ਵੀ ਚੰਗਾ ਹੋਵੇ, ਬੱਕਰਾ ਵੀ ਮੋਟਾ ਹੋਵੇ, ਪੈਸੇ ਵੀ ਚੰਗੇ ਭਰ ਲਵੋ, ਲਿਆ ਕੇ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵਿਖਾਓ, ਮੌਲਾਨਾ ਦੱਸੋ ਜ਼ਰਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਆਖਰ ਵੇਖ ਕੇ ਕੋਲ ਚੱਲਿਆ ਇਹ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੀ, ਜਨਾਬ ਕੀ ਹੋਇਆ ਦਾ ਕੱਦ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਕੱਦ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦੀ ਅੱਖ ਤੇ ਵੇਖ, ਇਹ ਤੇ ਬੱਕਰਾ ਹੀ ਕਾਣਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ। ਮੌਲਾਨਾ ਕਹਿਣਗੇ ਇਹ ਤੇ ਬੱਕਰਾ ਹੀ ਕਾਣਾ, ਤੇ ਜਨਾਬ ਕੱਦ ਵੇਖੋ ਇਹਦਾ ਗੋਸ਼ਟ ਬੜਾ ਹੋਣਾ, ਕਿ ਗੱਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਾਣਾ ਰੱਬ ਕਬੂਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਕਾਣਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਕਾਣਾ ਤੇ ਕਾਣਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਨਬੂਵਤ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਮੁਮਕਿਨ ਹੈ? ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਜੇ, ਆ ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡੇ ਸਿਹਰਾ ਬਣਦੇ ਨਾ, ਇਹ ਪਤਾ ਕਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ? ਕਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਆਖੋ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਦੀ ਬੱਚੇ ਹੋਣ ਤੇ ਪਤਾ ਹੋ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਡਰਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਹੋਣ, ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਦੂਜੀ ਰਹਿਣਾ ਬੱਚੇ, ਮੈਰਿਜ ਇਜ਼ ਅ ਮਿਸਟੇਕ ਐਵਰੀ ਮੈਨ ਡੂ ਇਟ। ਉਹ ਸੇ ਇਹ ਨਾ ਜੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਇੱਕ ਰਾਜਾ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਉਹ ਸੀ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕਾਣਾ, ਕਾਣਾ ਸੀ ਉਹ ਰਾਜਾ। ਉਹਦਾ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਵਿਆਹ, ਲੋਕਾਂ ਆਖਿਆ ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਤੇ ਰੂਪ ਚੜ੍ਹਦਾ ਵਿਆਹ ਵਾਲੇ ਦਿਨ, ਤੇਰੇ ਤੇ ਕੋਈ ਉਚੜਨਾ, ਤੂੰ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਕਾਣਾ, ਕਾਣੇ ਤੇ ਕੀ ਚੜ੍ਹਨਾ, ਤੇ ਇਹਦਾ ਕੁਝ ਕਰ। ਉਹਨਾਂ ਸੋਚ ਸੋਚ ਨਾ ਕਿ ਅੱਗੇ ਬੰਨ ਲਵੋ ਫੁੱਲ, ਨਾ ਕਾਣਾ ਦਿਸੇ ਨਾ ਕੋਈ ਰੂਪ ਵੇਖੇ, ਉਹਨੇ ਜਨਾਬ ਸਿਹਰਾ ਬੰਨਿਆ, ਉਹ ਤੇ ਕਾਣਾ ਸੀ ਤੇ ਸਿਹਰਾ ਬੰਨਿਆ, ਸਾਡੇ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਬੰਨੀ ਫਿਰਦੇ, ਉਹ ਫਿਰ ਪੈ ਆਉਂਦੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਗੱਡੀ 'ਚ ਬਾ ਹੋਏ, ਇੰਨਾ ਬਣਿਆ ਚੱਲਿਆ ਤੈਨੂੰ, ਉਂਝ ਰੱਬ ਨੇ ਹੁਸਨ ਦਿੱਤਾ, ਨਹਾ ਧੋ ਕੇ ਪੱਗ ਬੰਨ ਦੇ ਤੂੰ ਲਾੜਾ ਬਣ ਜਾ, ਫੁੱਲ ਬੰਨੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ,
ਫਿਰ ਪੈ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਅੰਨੇ ਨੀ ਫਿਰਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਚ, ਇੰਜ ਯਾਰਾਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਫੜ ਕੇ ਤੁਰ ਕੇ ਠੁੱਡੇ ਹੀ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾ ਵਿਆਹ ਵਾਲੇ ਘਰ। ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਸੀ ਕਾਣਾ, ਬਰਾਤ ਤੁਰ ਗਈ ਪਹਿਲਾਂ, ਪਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕੁੜੀਆਂ ਮੁੰਡੇ ਕਿਸੇ ਵੇਖੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਹੁੰਦੇ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੈਅ ਕਰਨਾ, ਮੁੰਡਾ ਪਿਓ ਬਰਾਤ ਲੈ ਕੇ ਤੁਰ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਨਿਕਾਹ ਸ਼ਕਾਉਣ ਲੱਗਾ ਨਾ, ਤੇ ਪਿਓ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਪਿਓ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਮੈਂ ਕੁੜੀ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ, ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਲੜਾਈ ਪੈ ਜਾਵੇ। ਉਹਨੇ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਹੁਣ ਸੋਚੀ ਪਿਆ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਦੱਸਾਂ, ਆਖਰ ਨਾ ਉਹਨੇ ਤਰਕੀਬ ਆਈ, ਨਿਕਾਹ ਸ਼ਕਾਉਣ ਲੱਗਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੁੜੀ ਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਜੋ ਬਰਖੁਦਾਰ ਹੈ ਉਹ ਯੱਕ ਚਸ਼ਮੇ ਗੁਲ ਹੈ, ਯੱਕ ਚਸ਼ਮੇ ਗੁਲ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਬੜਾ ਸਿਆਣਾ ਸੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਈ ਜੀ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ, ਤੁਸੀਂ ਨਿਕਾਹ ਪੜੋ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਅਭੀ ਬਤਾ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਝਗੜਾ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ, ਅਭੀ ਬਤਾ ਰਹਾ ਹੂੰ ਮੇਰਾ ਜੋ ਬਰਖੁਦਾਰ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਜੋ ਬੇਟਾ ਹੈ ਉਹ ਯੱਕ ਚਸ਼ਮੇ ਗੁਲ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਜੀ ਛੱਡੋ, ਲੋਕ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪੈ, ਰੋਟੀ ਠੰਡੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਅਤੇ ਅਗਾਂਹ ਵੇਲੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਹੋ, ਨਿਕਾਹ ਪੜੋ। ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਤੀਸਰੀ ਮਰਤਬਾ ਕਹਿ ਰਹਾ, ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਜੋ ਹੈ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਝਗੜਾ, ਆਪਕਾ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਦਮਾਦ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਯੱਕ ਚਸ਼ਮੇ ਗੁਲ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਈ ਜੀ ਛੱਡੋ, ਕਿਹੜੇ ਰੌਲੇ ਨੂੰ ਪਿਓ, ਜੇ ਮੁੰਡਾ ਯੱਕ ਚਸ਼ਮੇ ਗੁਲ ਨਾ ਤਾਂ ਕੁੜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਜੇ ਮੁੰਡਾ ਕਾਣਾ ਨਾ ਤੇ ਕੁੜੀ ਅੰਨੀ ਹੈ, ਤੇ ਕਾਣਿਆਂ ਦੇ ਲੜ ਅੰਨੇ ਹੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ। ਓਏ ਕਾਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਅੰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਅੰਨੇ ਹੀ ਨੇ ਨਾ ਜਿੰਨਾ ਕਾਣੇ ਨੂੰ ਮੰਨੇ, ਅੱਖਾਂ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਵੱਧੂ ਆ ਚਿਹਰੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ, ਇਹ ਅੰਨੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਕਾਣੇ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ, ਵਰਨਾ ਉਸ ਨਬੀ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ। ਵੋ ਦਾਨਾ ਸੁਫੁਲ ਖਤਮ ਰਸੂਲ ਮਾਲਾ ਕੁਲ ਜਿਸ ਨੇ ਵੋ ਦਾਨਾ ਸੁਫੁਲ ਖਤਮ ਰਸੂਲ ਮਾਲਾ ਕੁਲ ਜਿਸ ਨੇ ਗੁਬਾਰੇ ਨਿਗਾਹ ਇਸ਼ਕ ਮਸਤੀ ਮੇ ਵਹੀ ਅਵਲ ਵਹੀ ਆਖਿਰ ਮਿਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰੱਖੋ, ਨਿਗਾਹ ਇਸ਼ਕ ਮਸਤੀ ਮੇ ਵਹੀ ਅਵਲ ਵਹੀ ਆਖਿਰ ਵਹੀ ਪੁਰਕਾ ਵਹੀ ਯਾਸੀ ਵਹੀ ਤਾਹ ਵਹੀ ਯਾਸੀ ਵਹੀ ਤਾਹ ਵਹੀ ਯਾਸੀ ਵਹੀ ਤਾ ਔਰ ਵੋ ਨਬੀਓ ਮੇ ਵੋ ਨਬੀਓ ਮੇ ਨਬੀ ਐਸੇ ਇਮਾਮ ਉਲ ਅੰਬੀਆ ਠਹਿਰੇ ਇਮਾਮ ਉਲ ਅੰਬੀਆ ਠਹਿਰੇ ਔਰ ਹਸੀਨੋ ਮੇ ਹਸੀ ਐਸੇ ਹਸੀਨੋ ਮੇ ਹਸੀ ਐਸੇ ਕੇ ਮਹਿਬੂਬੇ ਖੁਦਾ ਠਹਿਰੇ ਕੇ ਮਹਿਬੂਬੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਹਬੀਬ ਏ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਾਣਾ ਤੇ ਚਾਲ ਤੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਫਿਰ ਬਿਲਕੁਲ ਚੱਲਿਆ ਪੈਕੇਜ ਤੇ ਵੇਖ। ਅੱਜ ਕੱਲ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦਿਆ ਫੋਨ ਦਾ ਪੈਕੇਜ ਲਿਆ ਹੋਵੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇਹ ਪੈਕੇਜ ਲੈ ਲੇ ਅੱਛਾ ਪੈਕੇਜ, ਬੰਦਾ ਸਮਝਦਾ ਮਿੰਟ ਵੀ ਚੋਖੇ ਟਾਈਮ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਇਹ ਪੈਕੇਜ ਲੈ ਲਓ, ਮੈਂ ਲੰਡਨ ਐਜ਼ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਸੋਲੀਸਿਟਰ ਜੋਬ ਕਰਨਾ ਸਾਂ, ਆਪਣੇ ਤਾਲੀਮੀ ਸਿਸਟੇ 'ਚ ਕੁਛ ਅਰਸਾ ਮੈਂ ਇੰਗਲੈਂਡ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਐਜ਼ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਸੋਲੀਸਿਟਰ ਮੈਂ ਜੋਬ ਕਰਨਾ ਸਾਂ। ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਕੋਲੀਗ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਹ ਜਾਬ ਨੂੰ ਛੱਡੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੂਜੀ ਥਾਂ ਦਵਾਉਣਾ, ਉੱਥੇ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਭਦੇ 6-7 ਪਾਉਂਡ, ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ 8 ਪਾਉਂਡ ਦਵਾਉਣਾ ਪਰ ਆਵਰ, ਉੱਥੇ ਸੈਲਰੀ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਪਰ ਆਵਰ ਚੱਲਦੀ। ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇੱਥੋਂ 8 ਪਾਉਂਡ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਗੱਲ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਪੈਕੇਜ ਚੰਗਾ। ਮੈਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਗਿਆ ਜਸਟ ਸਬਮਿਟ ਮਾਈ ਰੈਜ਼ਿਗਨੇਸ਼ਨ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਅਸਤੀਫਾ ਪਿਆ,
وہ کہہ کے نا وہ کہندے جناب خیر ہے وہ کیوں چھڈن لگا میں کہ اگے پیکج چنگے بندے کول چنگا پیکج آوے تے پہلا چھڈ دے وے کوئی حرج نہیں لیکن ایک پاسے کانا ہوے دو پیکج ایک پاسے چہرے ودوہا ہوے چلیا پیکج تے ویکھ چھڈنا کیڑا پیا تے لینا کیڑا پیا وہ جنم دا خریدار اے جنت دا تقسیم کرن والا اپنا پیکج تے ویکھ کم از کم اتنا ہی شعور ویکھ لے کہ چھڈنا کی ہے پیا تے لینا کی ہے مسلمان یاد رکھنا دنیا دی سب تو قیمتی چیز ایمان ہے سب تو قیمتی چیز ایمان ہے اگر ایمان بھی چلا گیا نا تو باقی کچھ نہیں لیکن یہ لوگ کر دے کہ انہیں دولت دیں گے پیسہ دیں گے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ رب کہندا ہے مینوں میں مال تے سارا جڑا نا میں خرید لیا تیری جان بھی خرید لی بان لهم الجنہ جنت دے بدلے تے شیطان آندا ہے میں تینوں ہر شے دینا جنم دے بدلے تے بندہ ایڈا سادا ہے ادو مبینا نے ساڈا دشمن بھی بڑا ہے تے یاریاں بھی ساریاں ساڈیاں اودے نال ہیں کیسا جناب ساڈا انداز ہے کہ حسین کا نام لا کے رونا ہے تے کم یزیدیاں والے کرنے جس غم حسین چ رونا ہے اسے حسین دے جناب رات نو جس دن غم حسین دی رات ہونی ہے تے کڑیاں دے نال شرابا پی کے ڈگا ہوے تے شرم آنی چاہیے یہ حسین چ رونا کدا حسین چ رونا ہی نا تے سب تو پہلا بیٹی دی نظراں چ اپنی نظراں چ حیا تے بیٹی دے سر تے دوپٹہ رکھ کے نیرا نا حسین دا نہیں کردار بھی حسین نہیں ہونا چاہیے حضرات جی وقار اس وجہ سے یاد رکھنا یہ مال دے دے نے دولت دے دے نے تواڈے بھی ایتھے پنڈی پٹیاں میں سنے کہ ہے ڈاکٹر ہیں جی وہ بھی انجی کہ جی لوکیوں جی فری دوائی دیندا میں کہ دوائی فری دیندا ایمان لے لیندا باقاعدہ میرے برادری اسکر پیر سید فاروق حیدر شاہ صاحب پنجاب یونیورسٹی پڑھتے سن تے اوتھے کہ نا منڈا کہن لگا شاہ جی مینوں امریکہ دا ویزا لبدا پیا میں چلا جاں مادنی چلا جائے گی چکی ہے رجی ہر ملک ملک ماست کیونکہ ملک خدا است رب دی زمین ہے جتھے رب نے رزق لکھا جاؤ کوئی پابندی نہیں کہندے شاہ جی پرو کہندے ایک شرط ہے فرمان لگے کی کہندے شاہ جی وہ کہندے ہے کہ جتھے مذہب دا خان ہے نا اتھے اسلام اتھے مرزائی قادیانی آمدی لکھ لے تو فرمان لگے تو کی سوچیا کہندے شاہ جی میں سوچیا میں کڑا ہو چلا میں لکھ لینا جدوں نے آکھے نا میں کڑا ہو چلا میں لکھ لینا تے فرمان لگے جتھے ابے دا نام لکھیو تے میرا لکھ چھا اوتھے میرا لکھ دے غصے چ آ گیا شاہ جی اے کی فرمان نے میں کیڑا ابا تیرا ہو چلا لکھن وچ کی ارج کہندا نہیں شاہ جی تسی زیادتی کیتی بڑے غصے نال فرمان لگے تینو پیو دے نام دی غیرت آئی ہے تینو رسول دے نام دی غیرت نہیں آئی سبحان اللہ اتنا تیرا ایمان کچا ہے کہ باپ دا نام لکھنا بھی گوارا نہیں کرتا تے رسول اللہ چلیا اگر تیری جاندیاں موت آ گئی تو تیرا تے سرٹیفکیٹ ہونا ہے کہ آ ویکھو قادیانی ہے فائدہ آخرت بھی برباد دنیا دے چار دیہاڑے تے یزید بھی کڈ لینے فرعون بھی کڈ گیا مگر اج فیصلہ کرو جتیا کون کامیاب نمرود نہیں کامیاب ابراہیم نے کامیاب فرعون نہیں کامیاب موسیٰ علیہ السلام نے کامیاب یزید نہیں کامیاب حسین ہوئے اس وجہ تو اپنے ایمان دا سودا نہ کرنا ہر شے دینی پوے ہر چیز قربان کرنی پوے ایک واری محبوب بلاوے ایک واری محبوب بلاوے اوے اسی سر نو پیر بنا آئیے اوے سر منگے تے سر دے دئیے اسی کدی وی دیر اوے اسی کدی وی دیر نہ لا آئیے تے کدی نہ یار دا شکوا کریے پاوے سہ کدیاں مر جا آئیے اوے آزم یا یاری نہ لائیے او جے لائیے تے توڑ نبا یا تجھے کلمہ پڑھ لیا
پھر کوئے یار سے نکلے تو سوئے دار چلے، پھر درمیانہ رستہ ہی کو نہیں، یا درے حضرت سلطان باہو، حضرت سلطان العارفین رحمت اللہ تعالی، آپ حل پہ چلان تے ہندوان دی برات آگئے، انہیں جانا شروع دے پنڈ، تے آپ دے پنڈ دا نا کی ہے آمد پور سیال، اے چھنگ تو اگے 18,000 دے نال، میں گیا ہوں یہاں اتھے الحمدللہ، کی نائے پنڈ دا آمد پور سیال، تے اس ہندوان دی راہ پہ لگیا تے باپے اوری حل پہ چلان، کہنے لگے بابا جی اسا آمد پور جانے، فرماند نے چھٹ دا وہاں کے راہ پا دے، انہاں کہا بھی بابا بڑے کام دے، انہوں نے پتہ ہی نہیں سی سنیا دے بابے کام دے ہی ہندے، اسی نکمیاں نو کدی منیا ہی نہیں، ساڈے سارے پاویں دات علی جویری ہون، خواجہ جویری ہون، مہر علی ہون، جماعت علی ہون، بابا فرید ہون، بلے شاہ ہون، شیر ربانی ہون، مجد الفیسانی ہون، تاجدار حافظ آباد، ساڈے بابے کام دے ہی نہیں، اوے ساڈا بابا تے ویل چیئر تے ہوے تاں وی کام دے، تینوں پتہ ہی نہیں، انہاں کہا باپ فرمایا چھڈ داواں کہ راہ پا دے، انہاں کہا چھڈے، فرمایا اکھاں بند کرو، اکھاں بند کیتیاں جدوں کھلیاں نا تے سامنے مدینہ طیبہ تے گنبد خضرا، انہاں کہا بابا اے او نہیں، فرماندے نے میں ہور کسے آمد پور نو جاندا ہی نہیں، میں تے اکو ہی در ویکھیا، اس در تو سوا مینوں ہور کچھ دسدا ہی نہیں، چلیا جے تو احمد ہی ہوویں نا تے احمد پور نو جانے، مدینے دے تاجدار عزت و عظمت نو جانے، مگر یاد رکھنا کئی سوشل میڈیا تے بہ کے بڑے ساڈے ہیومن رائٹس ایکٹیویسٹ جڑے نا، او ایویں بڑے اپنا سٹیٹس اپلوڈ کر، جی وہ بھی انسان ہیں، ان کے بھی حقوق ہیں، یاد رکھیا جے اج جدوں میں آن لگا نا تے آف صاحب نے، میں کہا جی کتھے پہنچا، انہاں کہ تسی این جاؤ تے این جاؤ، میں کہا مشہور، انہاں کہ جی گورمے دے اگے آ جا، ہن بوتل ہوے کوکا کولا دی، ویچو دے پاؤ گورمے کولا، دکان تے ویچ سکو گے کیوں؟ ہاں دو نمبری، دو نمبری حکومت نہیں کرن دے، آپ دو نمبری ہو گئے، دو نمبری نہیں کرن دے، 420, 468, 473 دا پرچا ہوندا ہے فراڈ دا، کیوں جناب؟ بھی ویکھو رنگ بھی ایک جہا ہے، ذائقہ بھی ملتا جو لگ، کہندے نہیں جناب اتے برانڈ ہو رہے، اندر برانڈ ہو رہے، قادیانیہ دے بڑے لوگ آندے جی ان کو کلمہ لکھنے کا حق کیوں نہیں، ان کو مسجد بنانے کا حق کیوں نہیں، وہ بھی تو قرآن پڑھتے ہیں نا، چلے آپ اندر کوکا کولا ہوئے تو باہر گور میں نہیں چل سکتا، دیکھو نا پاکستان میں ہندوؤں کو مندر بنانے کی اجازت ہے نا، سکھوں کے گرجے ہیں، ہندوؤں کے گردوارے ہیں، ہم نے کبھی ان کو چھیڑا؟ ہندو مندر بنا کے عبادت کر سکتا ہے، ہندو مسجد بنا کے ہمیں دھوکہ نہیں دے سکتا، سکھ گردوارا بنائے، عیسائی گرجا بنائے، ہمیں پتا چلے یہ عیسائیت کا مرکز ہے، لیکن عیسائی مسجد بنا کے ہمارے ایمان پہ حملہ نہیں کر سکتا، ارے قادیانی کل بھی کافر تھا، آج بھی کافر ہے، وہ اپنے آپ کو کافر مانے، اپنی عبادت کا بنائیں، عبادت کریں، مگر کافر کو مسلمان بن کے جو ہے وہ کلمہ پڑھنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، کیونکہ دو نمبری ہے، تو کئی ساڈے رانا ساڈے نیڑے ہی رہندا ہے، جان دے ہو رانے نوں، رانا برادری چ سب تو میں سنا بڑے بڑے چنگے ویکھے نے، پر ایڈا بغیرت میں بھی کوئی نہیں ویکھیا، یقین کرو، وہ کہندا ہے جو اس قادیانی بھی تے قرآن پڑھتے نہیں، وہ بھی تے کعبے المنہ کرتے نہیں، میں کہ تینوں کنے آکھیا ہے، کیڑا تیرا استاد ہے جنہیں آکھیا کہ ہر قرآن دا قاری مسلمان ہوندا ہے، نالے رب عبادت قبول ہی نہیں کرتا جی نبیاں دی تعظیم نہ کریے، میں تو قرآن پڑھ دینا، رب نے آدم علیہ السلام نے تخلیق فرمایا، میرے رب ذوالجلال نے حکم فرمایا، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، میرے رب ذوالجلال نے فرمایا سارے میرے آدم نو منو، میرے آدم دی تعظیم کرو، سارے نے منیا قرآن آندا ہے، الا ابلیس انہیں نہ کیتا، یا اللہ رب نے فرمایا کیوں نہیں کردا، آندا ہے میں نبی نو نہیں مننا، انا خیر منہ، میں دے نالو چنگا، ابا بس تک بارا، انہیں غرور اور تکبر کیتا، جدوں نے نبی دی تعظیم نہ کیتی، رب ذوالجلال نے فرمایا وکان من الکافرین،
فرمایا تو کافر ہو گیا. شیطان نے یہ تو نہیں آخیا یا اللہ میں 700,000 سال عبادت کی، ایک کتے نہیں آیا، ایک لمحے چ لکھاں سالاں دی عبادت. رب نے آخا وکانا من الکافر، تو کافر ہو گیا. یا اللہ میری عبادت فرمایا چوک اپنی عبادت، یا اللہ میرے سجدے میرے رکوع میری حمد و ثنا فرمایا میں حمد قبول نہیں کرتا جے نبی دی تعظیم نہ کرے. شیطان نے رب کی عبادت نہیں چھوڑی، اس نے نبی کی تعظیم نہیں کی. وکانا من الکافرین، تو کافر ہو گئے. جے توجہ ہوئے تے کور گل کرنا، وکانا من الکافرین، تو کافر ہو گئے. یا رب العالمین پھر کی ہویا؟ کافر میں چلو گیا، میرا منارٹی رائٹ بھی ہے وے، میرے کو اقلیتی حقوق بھی ہے نا، ٹھیک ہے کافر ہی صحیح، پر اقلیتی حقوق دے در مولا میں اتھی رواں. فرمایا نہیں فاقوں نہیں نکل چلیا، حق تے او دا ہوندا ہے جڑا صرف کافر ہوے. تو بغیرت کافر، نیرا کافر نہیں، کوئی منارٹی رائٹ نہیں، تعظیم نبوت نہ کرو، دا حق ہی کوئی نہیں. نکل فاخرج، رب نے فرمایا نکل. بڑی توجہ نال، وکانا من الکافرین، یا رب نے فرمایا تو کافر ہو گئے. یا اللہ پھر کی ہویا؟ میرے سٹیزن رائٹ نے، میرے اقلیتی حقوق نے، میرے منارٹ، رب نے فرمایا نہیں فاخرج نکل. رب نے فرمایا نکل، میں پھر کہنے لگا، رب نے فرمایا فاخرج، کیا نکل جا. آندا یا اللہ مجھے کیوں نکالا؟ رب نے کیا فاخرج نکل، یا اللہ مجھے کیوں نکالا؟ رب نے فرمایا ان فرد جرم سننی ہے، چار شیٹ پڑھا، فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ، تو میرے خلیفہ نو نہیں منیا. وعلم آدم الاسماء کلھا، تو علم دی احترام نہیں کیتا. میرا آدم میرا پیغمبر ہے، تم نے نبی کی تعظیم نہیں کی. پیغمبر بدرجہ اتم ولی ہوتا ہے، تم ولیوں کا انکار کرنے والے ہو. چار جرم رب نے لگایا، نبوت کی تعظیم، ولیوں کا احترام، علم کا احترام، خلافت کا انکار، چار فرد جرم لگا کے رب نے فرمایا فاخرج نکل. اے بھی آندا یا مجھے کیوں نکالا؟ میں کیا تیرے تے وہی فرد جرم ہے جڑی شیطان تے لگی، تیرے تے وہی فرد جرم ہے. شادی کیویں دے کیویں کہہ سکدے ہو؟ میں کیا قرآن نے آندا علم آدم الاسماء کلھا، اے شیطان اللہ نے علم دتا آدم نو، او نے علم دا احترام نہ کیتا. میں کیا مولویاں نو فور شیڈول وچ اینے رکھیا، پرچے مولویاں تے نے دتے، گانا ساری دنیا گائے کوئی پرچا نہیں، اذان سپیکراں وچ دےوے تے پرچا علماء دے پرچے اینے دورے چوئے، قاضی ممتاز نو پھانسی اینے لایا، ختم نبوت تے ایدی حکومت حملہ کر دیئے، اے تیرے تے اوہی جرم ہے جڑا شیطان تے لگا ہے فاخرج. آلے تے کڈے آئے اننا شانیہ کا فی الاب، اننا شانیہ کا فی الاب، تر آلے لتران ہواری اگو ہونی ہے، نسلہ برباد ہونیا نے جڑا نبی دی عزت نہیں کردا. ہن پوچھدا پھردا مجھے کیوں نکالا؟ تیرے در سے جو یار پیتے ہیں، تیرے در سے جو یار پیتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پیتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پیتے ہیں. پھرتے ہیں، اب تجھے کوئی سہارا نہیں ملے گا، اعلانیہ توبہ کر، معافی مانگ قوم کو لو، ان قوم تو کھچ نہیں ہونا. مسلمان یہ وہ سرزمین پہ جہاں میں بیٹھا ہوں، اے دلہ پٹی دی سرزمین، انجی گل لے، ہن دلہ پٹی دی نہیں، ہن شہیدان ختم نبوت دی سرزمین، جتے نبی دی عزت اور ختم نبوت واسطے شہیدوں نے خون دیا، ان دلہ پٹی چوک نہیں، ان شہید ختم نبوت چوک. یہ وہ سرزمین ہے، اس خون کی لاج رکھنا، ویلا آنا لے، وعدہ کرو ختم نبوت پہ حملہ کرنے والے نو ووٹ نہیں دینا، ہاتھ چوک کے جو پاویں اے نہ ہوئے، برادری ہتھوں مجبور ہو جاؤ، تڑے ہتھوں ہو جاؤ، چودھری آ گئے جی، میاں ہو رہی آ گئے، پٹی ہو رہی آ گئے،
چودھری صاحب آ گئے انہوں آخیا جی بھائی کوئی گل ہے ہر شہ قبول ہے بجلی نہ دیو گزارا ہو جائے گا روزگار نہیں گزارا ہو جائے گا سڑکاں ٹوٹیاں گزارا ہو جائے گا نبی دی ایمان تو بغیر ساڈا گزارا نہیں بس یہی نعرہ جے یاد رکھیا جے ختم نبوت حملہ کرنے والے دے نال پاویں دودھ وچ نہا کے آ جان سمجھا جی اندر جڑا نا اتوں دودھ دے پاویں بوتل اندر شراب ہی بھری ہوئی یہ دھوکھا دیں دے ہوں نواش ہی چول ونڈتا ملاد دے ہر مہینے جناب یارویں پہ کرا ہوں کی فائدہ یقین کرو اداکار بھی تین گھنٹے بنتے ہیں تری سال اداکار سانو سمجھ نہیں آن دیتی ہے جھوٹ ہے کہ سچ ہے تری سال نے اداکاری کی ہوں پھر اس حساب سے تر پے کہ جی میں انج کر دیں گا میں انج کر دیں گا بغیر تک دساں سالوں کے تھی وہی کیتا کیوں نہیں آج بھی حکومت تو ہی نہیں کی تو اس لیے سامی نے وقار یاد رکھنا ایمان پہ پھر قائم رہنا ہمیں اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے نبی کی ختم نبوت پہ یقین ہو میں گفتگو اور بھی کرتا آیت کے ضمن میں بہت سی باتیں تھیں لیکن 12:35 ہو گئے نے انشاءاللہ نہ بیٹا نہ بیٹا نے انشاءاللہ تعالی وہ ٹائم تے جڑا نا جو کافی ہو چکا ہے کیونکہ ٹائم سی میرا 9:45 دا انہوں نے ٹائم ہی مینوں دتا ہے 10:45 تو اس وجہ تو زندگی رہی یار دن دا صحبت باقی انہاں لفظاں دے اختتام چاہنا وما علیہ الا البلاغ